बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात चल रही थी कन्फेशनल स्टेटमेंट्स के हवाले से। एक शख्स जो अल्जाम आयद होने पर अपने कसूर का या जुर्म का जो उसके ऊपर लगाया जा रहा है उसका एतराफ़ करे तो ये समझा जाएगा कि उसने अपने ऊपर खुद सज़ा आयद कर दी है। उसने मान लिया है कि उसने ये जुर्म किया है, ये कसूर सच जो है वाकई वो उसको कन्फेस कर रहा है। जहाँ तक बात है जुडिशल कन्फेशन की, तो वो ऐसा इकरार जो किसी मजिस्ट्रेट के रूबरू दिया गया हो या किसी अदालत में कानूनी कार्रवाई के दौरानिए में दिया गया हो, यानी वो इकरार जो सेक्शन 164, सेक्शन 342, सेक्शन 364 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 की रूह से लिया जाता है, वो तो जुडिशल कन्फेशन है। लेकिन अब बात करना चाह रहे हैं हम एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन की। आज एक कोर्ट में मैंने ऑब्जर्व किया कि एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन के ऊपर बात चल रही थी और वकील साहब कह रहे थे कि मुल्ज़म फलां शख्स के घर पे गया और उसने कन्फेस किया फलां फलां लोगों के सामने कि मुझसे ये जुर्म हो गया है। मैंने सोचा कि क्यों ना एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन की कानूनी हसीयत एविडेंशरी वैल्यू के हवाले से हम कुछ बात करें। तो वो इकरार, वो कन्फेशन जो कि ना तो किसी मजिस्ट्रेट के रूबरू की गई हो और ना ही किसी कानूनी कार्रवाई में कोई इकरार जुर्म किया गया हो, तो वो एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन कहलाती है। एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, सेटल्ड प्रिंसिपल ऑफ लॉ है कि ये कभी भी डायरेक्ट एविडेंस नहीं है और कन्विक्शन की बुनियाद बनाने से पहले इसकी दूसरी अहम ज़राए से लाजमन ये कोरैबोरेटिव पीस ऑफ एविडेंस तस्वर किया जाएगा कि मजबूत शहादतों से इसकी तायीद हो रही होती है और जिस शख्स के सामने एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन किया गया है उसकी हसीयत को, जिन जिन के सामने ये एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन कर रहा है वो बंदा, उन गवाहान की जो जिनके सामने एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन किया जा रहा है उनकी हसीयत को भी मद्देनजर रखा जाएगा और लाजमी, और उसने जो बयान दिया है क्या वो दूसरे इंडिपेंडेंट और मजबूत शहादतों के साथ कोरैबोरेट हो रहा है वो बयान, देन तो उसको देखा जा सकेगा, अदरवाइज उसकी कानून में कोई हैसियत नहीं है। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है 2006 SCMR पेज 231 और उसके बाद 2006 SCJ पेज है 383 के अंदर इस बात को इंटरप्रेट किया गया था। याद रखिएगा कि जब भी आपने एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन को बतौर प्रोसिक्यूशन वकील के सामने लाना है तो लाजमी तौर पर इंतहाई आला और नाकाबिले तरदीद नवीयत की शहादतों के जरिए आप एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन को साबित करेंगे, यानी दूसरे तमाम एविडेंस के साथ, तमाम एविडेंसेस के साथ आप उसको कोरैबोरेट करेंगे और मजबूत शहादतों से जब वो साबित होता है देन उसकी एविडेंशरी वैल्यू देखी जाएगी, अदरवाइज उसकी कानून में कोई हैसियत नहीं है। इस बात को इंटरप्रेट किया गया था PLD 2006 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 538 के अंदर। अब ये बात एक सेटल्ड प्रिंसिपल है कि जो एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन जिसकी इंडिपेंडेंट शहादतों से, मजबूत शहादतों से कोरैबोरेशन ना हो रही हो, तायीद ना हो रही हो, वो कभी भी काबिल एतमाद शहादत नहीं है, कभी भी उस पर रिलाय नहीं किया जाएगा। इस बात को इंटरप्रेट किया गया 2006 SCJ पेज 1067 के अंदर। लेकिन साहिब एक बात याद रखिएगा कि एक्स्ट्रा जुडिशल कन्फेशन हमेशा से एक कमजोर नवीयत की शहादत समझी जाती है, वीकेस्ट टाइप ऑफ एविडेंस इसको तस्वर किया जाता है, और अगर आपने इसको मजबूत बनाना है
تو دیگر مضبوط شہادتوں کے ساتھ، آزاد شہادتوں کے ساتھ آپ نے اس کو کریبوریٹ کرنا ہے. ادروائز بذات خود ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی ایویڈینشری ویلیو جو ہے وہ کمزور ترین شہادت کی ہے. اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں تو 2007 YLR پیج 1327 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا. یاد رکھیے گا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن جو ہے وہ کبھی بھی کنوکشن کی بیس نہیں بنائی جا سکتی، بنیاد نہیں ہو سکتی کہ اس بندے نے ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی ہے فلاں فلاں بڑے معتبر لوگوں کے ساتھ، خواہ ان کی حیثیت بہت زیادہ مضبوط ہے، پھر بھی آپ نے اس کو دوسری آزاد اور مضبوط شہادتوں سے کوریبوریٹ کرنا ہے. دین ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی شہادت جو ہے وہ قابل اعتبار شہادت سمجھی جائے گی، ادروائز کمزور ترین شہادت ہوگی. اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو 2007 YLR پیج ہے 1327 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا. اب بات چل رہی ہے ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس کے حوالے سے، اور کیس لا آ جاتا ہے میرے سامنے 2009 PCRLJ پیج 700. ایک بڑا دلچسپ سا کیس لا ہے. اس میں واضح کیا گیا کہ آلدو ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ایک بڑی ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس ہے، اور اس وقت تک اس کے اوپر آپ یقین نہیں کر سکتے جب تک کہ اس ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی دیگر آزاد مضبوط شہادتوں کے ساتھ کوریبوریشن نہ ہو رہی ہو. اس وقت تک نہیں آنا، اس میں قابل اعتبار ہی نہیں ہے. اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں تو بڑے اچھے انداز سے 2009 PCRLJ پیج 700 میں آپ کو مل جائے گی. اور ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن اگر رضاکارانہ نہیں ہے، پولیس کسٹڈی میں، تو عدالت پھر بھی وہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن پولیس کسٹڈی میں ہے تو اس کو ملزم کی سزا یابی کے لیے جو دیگر مضبوط شہادتیں ہیں، جو آزاد شہادتیں ہیں، انڈیپینڈنٹلی اور سورسز ہیں، ان کے ساتھ کوریبوریٹ کیا جائے گا، اور اس کوریبوریشن کی بنا پہ اس کو آپ قابل اعتبار شہادت بنا سکتے ہیں. ادروائز یہ ایک ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس، ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس. اس بات کی اگر انٹرپریٹیشن آپ نے دیکھنی ہو تو آل انڈیا رپورٹر 1959 سپریم کورٹ پیج 902 کے اندر آپ کو ملتی ہے. اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اگرچہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کنوکشن کے لیے، سزا یابی کے لیے بنیادی شہادت نہیں ہے، لیکن اس ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کو ایویڈنس کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے بطور کوریبوریٹو پیس آف ایویڈنس کے. کیونکہ اگر اس کی ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی تائید دوسری مضبوط آزاد شہادتوں کے ساتھ ہو رہی ہے، دین آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ادروائز بات پھر وہی صحیح، دیٹ از دا ویکسٹ ٹائپ آف ایویڈنس. اس بنیاد پہ کنوکشن نہیں ہو سکتی. مجھے یاد آ گیا ایک تفتیشی کی بات. اس نے کہا صاحب پیسے دو، ایکسٹرا میں کنفیشن ڈال دوں گا، اقرار جرم کروا دوں گا. پارٹی کہنے لگی کہ جناب یہ تو کنفیشن کروا گیا، دیکھیں جی. تو کنفیشن کیا تھا؟ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن، کہ ملزم نے فلاں شخص کے سامنے، فلاں دکاندار کے سامنے اقرار کیا کہ میں نے یہ جرم کیا ہے اور میرے ضمیر پہ بوجھ ہے، اور میں جناب یہ ڈسکلوز تم سے کر رہا ہوں، اور مجھے معافی لے کے دو اس مدعی سے. یہ ہے ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن جو پاکستان میں اور خاص طور پہ ہمارے علاقوں میں، پنجاب میں استعمال کیا جاتا ہے. اور اس بات کی انٹرپریٹیشن فیڈرل شریعت کورٹ میں ایک کیس لا میں بڑی اچھے انداز سے کی گئی تھی کہ کس طرح سے یہ کیا جاتا ہے اور کس طرح سے یہ فیبریکیٹ کیا جاتا ہے. PLD 2012 فیڈرل شریعت کورٹ پیج 1 کے اندر اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا. اب اسلامک سسٹم آف ایڈمنسٹریشن جسٹس سسٹم جو ہے، یعنی اسلامی فوجداری نظام عدل، اس کے تحت ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کو ملزم کو سزا دینے کے مقصد کے لیے
ایک ایویڈنس کے طور پر نہیں لیا جائے گا، قابل اعتبار شہادت نہیں سمجھا جائے گا۔ اور اسلامک نظام عدل ہے جو فوجداری، وہ اس چیز کو واضح کر دیتا ہے کہ اس صرف ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی بنا پہ آپ ملزم کو سزا نہیں دے سکتے ہیں۔ اس بات کی اگر آپ انٹرپریٹیشن دیکھنا چاہیں، اسٹیٹوٹری پرنسپل اس میں ڈسکس کیے گئے تھے 1984 PCRL پیج ہے 1941 کے اندر، تو ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کے حوالے سے باتیں ہوتی رہیں گی، اس پہ مزید انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔